साहब के ऊपर जो सईद गनी ने 2 क्रिमिनल प्राइवेट कंप्लेंट फाइल की थी, उसकी हेयरिंग थी और उसके नंबर हैं 2491 और 2492। 91 में आज चार्ज फ्रेम किया गया है। इल्ज़ाम ये था कि एक बयान दिया गया था, बोल रहे हैं कि जो उन्होंने एलिज किया है कि हलीम साहब ने मीडिया पर बयान दिया था। मीडिया पर जो हलीम साहब ने बयान दिया था, ये 2018 की बात है। 2018 में जब यहाँ पर एसएसपी डॉक्टर रिजवान थे ईस्ट में, उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की थी। उस रिपोर्ट में ये इल्ज़ाम था कि चनेसर गोट में मंशियात, बताखोरी, जो भी कुछ क्राइम हो रहा है उसके ऊपर पॉलिटिकल जो पार्टी कोई लीडर है वो इन्फ्लुएंस है, उसके भाई, उसके कज़न्स जो है उसमें ड्रग में इन्वॉल्व हैं। इस बेसिस पर हलीम साहब का बयान था। इनके बेसिस पर इनके ऊपर ये प्राइवेट कंप्लेंट फाइल की गई है। इसमें ये आज चार्ज के लिए था, जिसमें 2491 में आज चार्ज फ्रेम किया गया है और उसमें ये कहा गया है कि जो बयान दिया गया है मीडिया पर और समा टीवी ने उसको रिलीज़ किया है तो उसमें उसकी इज़्ज़त नातक हुई है, उसकी इज़्ज़त पर हाथ डाला गया है। आज चार्ज की डेट थी, चार्ज फ्रेम हो चुका है और 12 तारीख फरवरी की केस फिक्स है। एविडेंस के लिए वो उसमें सईद गनी साहब एविडेंस प्रोड्यूस करेंगे और फर्दर जो है केस चलेगा। बाकी जो 2 केसेस, एक केस बच गया, उसमें चार्ज फ्रेम नहीं हुआ, उसमें समा टीवी की तरफ से कोई अपीयर नहीं हुआ। ये इल्ज़ाम है। हम फर्दर इसके ऊपर जो लीगल बात है वो नहीं कर सकते क्योंकि ये मैटर सब जुडिस है। इसको आगे चलाने के लिए हम चलेगा बेटर तो हम डेट बाय डेट आपको ब्रीफ करते रहेंगे। बाकी हलीम साहब बात। पहले 2-2.5 साल में कुनरी में और घोटकी में इसी किस्म के झूठे केसेस में हाज़िरियाँ देता रहा हूँ। ये तो चलें करीब है, अच्छी जगह लॉन के ऊपर बातचीत करने का मौका मिल जाता है। कुनरी में भी इन्होंने मुझ पे लगाया था कि मैंने हमला कर दिया, वो भी वज़ीर साहब थे उसके पीछे, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बाइज़्ज़त बरी हुआ था। उसके पीछे भी इनके एक नाखलफ वज़ीर थे। उसके बाद घोटकी के इलेक्शन वाले दिन 23 जुलाई को, उस दिन भी मेरे ऊपर केस बन गया था। 2 साल घोटकी जाता रहा, जल से जुलूस चलता रहा, लेकिन आसान नहीं हुआ करता। उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह बाइज़्ज़त बरी हुआ हूँ। उसके बाद PS 88 में आपने देखा कि क्या कहते हैं कि इन्हीं जोखियों ने, जो माशाल्लाह आजकल नाज़िम जोखियों के जो कातिल हैं, उनके गाँव के अंदर उनकी लोगों ने हमला करवाया। पीपल्स पार्टी ने मेरे ऊपर, उसके ऊपर मुझ पर ही हमला कराया, मेरे ऊपर ही दहशतगर्द बनाया, मुझे ही 1.5 महीना जेल में इन्होंने भेज दिया। उसके अंदर भी इंशाअल्लाह बाइज़्ज़त बरियत हो जाएगी, चूँकि हमने कोई जुर्म नहीं किया हुआ, मुझे एंगेज किया हुआ है। ये वो पार्टी जो कहती थी कि हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन पे यकीन नहीं रखते। पीपल्स पार्टी बड़ी बड़ी इन्होंने तहरीकें चलाई, लेकिन अब साबित हो गया वो भुट्टो की पार्टी थी, वो बीबी की पार्टी थी। आप ये लोग तो सिर्फ यकीन इनका है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। और अपोजिशन लीडर हलीमा अल शेख का गुनाह ये है कि इनको बेनकाब करता है, असम्बली में बेनकाब करता है, हस्पतालों में बेनकाब करता है, स्कूलों में बेनकाब करता है। ये मेरा कसूर है कि मैं इनको बेनकाब करता हूँ, इसलिए ये मुझे इंगेज रखते हैं। फिर यहाँ कोई 4 केसेस दाखिल हो चुके हैं। 2 में तो डायरेक्ट कंप्लेंट है जिसमें ज़मानतें करानी पड़ाई हैं, 2 हर जाने के केसेस हैं और इल्ज़ाम मुझ पर यह है कि इज़्ज़त ख़तरे में पड़ गई है। अरे भाई, इज़्ज़तदार बंदे की इज़्ज़त ख़तरे में पड़ती है, तुम्हारी इज़्ज़त को क्या ख़तरा पड़ गया? कोई इज़्ज़तदार बंदा वो कहे कि जी वहाब भाई कहे, राणा साहब कहे कि नहीं मेरी इज़्ज़त को ख़तरा है, जी इन्होंने हतक इज़्ज़त कर दी है। एक जिनकी टके की इज़्ज़त नहीं है, अब सब जहाँ पले हैं आज तक वहाँ मंशियात बिकवा रहे हैं, जहाँ रहे हैं वहाँ मंशियात बिक रही है। और ये मैं नहीं कहता, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, डॉक्टर रिजवान PSP उसकी रिपोर्ट कह रही है कि मंशियात फ़रोशी में मिस्टर क्लीन शेव के भाई, रिश्तेदार, ये सब उसमें शामिल हैं। के लिए एक अपनी, वो कहते हैं ना, अपनी एक कमेटी बनाकर, सिंध पुलिस ने, सिंध गवर्नमेंट ने अपनी कमेटी बनाकर इनको, सईद गनी साहब को उसमें से फारिग किया है कि नहीं इनका तो हसन ना था, तो सिर्फ रिश्तेदार है भाई और वास्ता नहीं है। अभी तो हमीद पठान की वीडियो मौजूद है, हमीद पठान जो बता रहा है कि किसके लिए काम करता है, वो भी इंशाल्लाह कोर्ट में दे के आपको दूंगा मैं। और उसके बाद मैं कहना चाहता हूँ कि हमने डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट मौजूद है। डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट के अंदर साबित हुआ है कि माशाल्लाह ये मिस्टर क्लीन शेव साहब जो हैं, ये मंशियात फ़रोशों की सरपरस्ती करते रहे हैं।
ہم نے اپنے بچوں کو منشیات سے بچانا ہے. ابھی تو میں بات ہی نہیں کر رہا ہوں ایک وہ ابھی تو باقی تو کے لیے انشاءاللہ وقت آ گیا کہ ابڑوں کو گردن سے پکڑ کے جھاڑ دیں. انشاءاللہ ان کے سارے کرتوت سامنے آ جائیں گے جو کرپشن کے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم نے جو بات دیکھی اور اب میں انشاءاللہ وکیل صاحبان ہمارے ہم چاہتے ہیں کہ چونکہ بہت گمبھیر رپورٹ ہے وہ ڈاکٹر رضوان کی, وفاق کی جانب سے GIT بنائی جائے جس کے اندر تمام ادارے شامل ہوں, چونکہ ہمارے بچوں کو یہ منشیات پہ لگا رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ وفاق سیکشن 19(1)(a) کے تحت ڈاکٹر رضوان کی رپورٹ پر GIT بنائے جس میں پولیس بھی ہو, ISI, MI, رینجر, اسپیشل برانچ, جو ادارے ہوتے ہیں شامل کر کے وہ GIT بتائے کہ سچا کون, ڈاکٹر رضوان, اس کی رپورٹ یا مسٹر کلین شیو. اس کے اوپر دوسرا اور ہم ایک پٹیشن بھی دائر کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ اس ڈاکٹر رضوان کی رپورٹ کے اوپر, اور وہ جلدی ہم انشاءاللہ اس پٹیشن کو میدان میں لے کر آ جائیں گے. باقی میں ایک بڑا اہم معاملہ کرنا چاہ رہا ہوں. اچھا ANF کو بھی ہم کہیں گے کہ ANF بھی اس کے اوپر انکوائری کرے اور ضرور انشاءاللہ بھولنے نہیں دیں گے. اچھا ہوا یہاں بلا کے یاد دلا دی, ہم تو بھول گئے تھے, ہم اور کاموں میں لگ گئے تھے, اب اچھا ڈائریکشن ٹھیک کر دی انہوں نے ہماری. دوسرا میں آج چونکہ کورٹ میں موجود ہوں, میں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں شہید ناظم جوکھیو کے کیس کو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے ذریعے پروسیکیوشن کے وزیر صاحب بھی ایک اور مسٹر کلین شیو ہیں مرتضیٰ وہاب صاحب, جو کہ آج جتنے بھی میں کہنا چاہتا ہوں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ, ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹرز کرمنلز کو سزا دلوانے کی بجائے کرمنلز کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور آج اس کی مثال یہ ہے کہ شہید ناظم جوکھیو کا کیس بنا تھا جس میں انٹریم چالان جو تھا وہ بڑا سادہ سا چالان تھا جس میں سب کو فارغ کر دیا تھا, جام کریم وغیرہ وغیرہ کو آزاد کر دیا تھا. اس کے بعد جب پریشر پڑا, آپ کا پریشر پڑا, میڈیا کا پریشر پڑا, سول سوسائٹی کا پریشر پڑا, وکلا کا پریشر پڑا, ہمارا کچھ پریشر پڑا, تو ایک GIT تفتیش چینج کی گئی. SSP تنویر عالم اڈھو صاحب ہمیں اچھا افسر ہے, اور سراج لاشاری انسپیکٹر صاحب. اب سراج لاشاری کی تفتیش چینج ہو گئی, ہر روز خبروں میں چلا گیا جی اس کو نامزد کر دیا, اس کو کر دیا. آپ بھی ٹھنڈے ہو گئے, میڈیا بھی ٹھنڈا ہو گیا, ہم بھی ٹھنڈے ہو گئے, وکلا بھی ٹھنڈے ہو گئے, جی صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے. لیکن ان کا طریقہ واردات کیا ہے؟ ہر واردات کو چھپانے کے لیے مرتضیٰ وہاب صاحب مسٹر کلین شیو ایک معصوم سا چہرہ لے کر کھڑے ہیں. اس کے بعد وہ جو رپورٹ ہے, جو رپورٹ سراج لاشاری کی رپورٹ ہے وہ دبا دی گئی ہے, وہ DPP ملیر نے دبا دی ہے, تاکہ آج بھی ڈیٹ ہے وہ بیچاری شیرین جوکھیو ہماری بیٹی وہاں پہنچے گی, میرا رابطہ ہے اس سے. وہ رپورٹ دبا کر یہ چاہ رہے ہیں کہ پرانا ہمارا جو انٹریم چالان ہے وہی مستقل چالان ہو جائے. ہم کہتے ہیں کہ شیرین جوکھیو جو بیچاری بیٹی جو بیوہ ہے ناظم جوکھیو کی, ناظم جوکھیو کے کیس میں رپورٹ کہاں چلی گئی ہے؟ اور آج کل شہر میں ٹارگٹ کلنگ, ڈکیتی میں کلنگ اور لوگوں کو مارا جا رہا ہے. 2022 لگتا ہے کہ قاتلوں کو چھوڑ دیا گیا ہے, بھیج دیے گئے ہیں. تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آج یہ جو جاکو جو جیلوں سے آزاد ہو کر آ رہے ہیں, 90% کرمنلز وہ ہیں جو جیلوں سے جا کر واپس آ رہے ہیں. اور ان 90% کرمنلز کو, اچھا ہم صرف پولیس کے خلاف باتیں کرتے رہتے ہیں, پولیس نے یہ کر دیا. پولیس بیچاری اچھا کام بھی کرتی ہے. پولیس کا کام ہے سب کچھ چالان بنا کر DPP کو دے دینا, پروسیکیوشن کو دے دینا, پروسیکیوٹر جنرل کو دے دینا. ادھر سے آج کل اصل مال وہاں چل رہا ہے. جتنے لوگ بڑے بڑے کرمنلز ہم دیکھ رہے ہیں, گینگ وار کے بڑے بڑے نام آزاد ہو رہے ہیں, وہ اس نے رینجرز کو شہید کیا, پولیس کو شہید کیا, سولینس کو قتل کیا, بھتے لیے, اس لیے کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ سہولت کار بن گیا ہے. سندھ کا پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کرمنلز کا, کلرز کا, دہشت گردوں کا, بھتہ خوروں کا سہولت کاری کا کردار ادا کر رہا ہے. اس کے اندر بھی پیسے اکٹھے کیے جا رہے ہیں, جو کہ مرتضیٰ وہاب صاحب اس کے وزیر صاحب ہیں. ان کا آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. تو میں کہنا چاہتا ہوں آج کل جو پورے شہر میں, کل ایک رات کو ڈکیتی ہوئی, 1.5 مہینے پہلے شاہ فیصل کالونی میں 15 لاکھ کے موبائل چھینتے ہیں, ایک ملزم پکڑا جاتا ہے, 6 دن ان کا مہمان رہتا ہے, واپس جیل چلا گیا, پتہ نہیں چھٹ گیا کیا ہوا. کل رات پھر 30 لاکھ کے موبائل چھین گئے 1.5 لاکھ کالونی میں آغا کمال صاحب کی, اور کچھ نہیں ہوا. اس وقت جو قاتل آزاد پھر رہے ہیں اس کی ذمہ دار یہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے. تفتیش ٹھیک نہیں ہوتی. میں کہنا چاہتا ہوں یہ جو بلاول صاحب کی ٹیم ہے, اپنے گرد جو یہ کلین شیون ٹیم رکھی ہوئی ہے, اور ناٹ یہ کلین نہیں ہے, یہ جو کلین شیونز کی ٹیم رکھی ہوئی ہے بلاول زرداری نے, یہ اس شہر کے اس میں کہنا چاہتا ہوں سارے نظام کی تباہی کی ذمہ داری ہے. اور ایک اور چیز کہوں گا کہ کل یہ جو وزیر صاحب جن کی عزت کو خطرہ پڑ گیا, یہ وہ ہیں جو پانی کی بوتلوں کے ڈھکن کھول کے پیش کیا کرتے ہیں. ان کی عزت کو کہاں خطرہ پڑ گیا؟ کوئی شہر کے لیے کرو, کچھ
اس کراچی کے لیے کرو، کچھ صوبے کے لیے کرو، اور مجھے کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے۔ آج انہوں نے میرے اوپر فرد جرم عائد کیا ہے، میں سیاسی دہشت گرد کبھی بنا دیتے ہیں، کبھی مجرم بنا دیتے ہیں، انشاءاللہ ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے گا، ایک ایک الزام کا مقابلہ، اور اب اس کو ہائی کورٹ میں پٹیشن کریں گے، فیڈرل گورنمنٹ میں جائیں گے، انشاءاللہ ثابت کریں گے کہ مسٹر کلین شیو جو اوپر بیٹھے ہیں یہ منشیات فروشوں کے سرپرست ہیں۔